شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، ایک بار پھر آپ تمام حضرات کا کن فقیہن اس کلاس میں آپ کا خیر مقدم. اس گھنٹے میں ہم لوگ اصول تفسیر کا ایک سبجیکٹ پڑھیں گے. اس سے پہلے تفسیر کا معنی، مفہوم، اس کے اصول و ضوابط، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تفسیر کی کیا نوعیت تھی، کس طریقے سے تفسیر ہوا کرتی تھی، پھر صحابہ کرام کن بنیادوں پر قرآن کریم کی تفسیر کرتے تھے، ان چیزوں کا تذکرہ ہو چکا ہے. آج کے درس میں ہم دیکھیں گے نشأۃ علم التفسیر و تطورہ، کہ علم تفسیر کی نشأت کیسے ہوئی ہے، اس کی ابتدا کیسے ہوئی ہے، اور پھر کیسے وہ علم تفسیر دھیرے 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 پروان چڑھا کہ آج ہمارے سامنے ایک منظم شکل میں تفسیر کی کتابیں اصول و ضوابط کی روشنی میں مرتب انداز میں موجود ہیں. اس سلسلے میں سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جن لوگوں نے تفسیر کی ہے وہ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں. صحابہ کرام تو المفسرون من الصحابہ، صحابہ میں سے کون لوگ مفسر کہلائے، کن لوگوں نے قرآن کریم کی تفسیر کی، یا مفسر کی حیثیت سے کون لوگ مشہور ہوئے. اشہر بالتفسیر من الصحابۃ عشرہ، مؤلف فرماتے ہیں کہ صحابہ میں تفسیر کے اعتبار سے جو لوگ مشہور ہوئے وہ 10 ہیں. بہت سارے صحابہ کرام ہیں، ان صحابہ کرام میں جو سب سے مشہور صحابہ کرام تفسیر کی روشنی کے اعتبار سے جنہوں نے تفسیر کی ہے وہ 10 ہیں، اور بھی ترتیب آپ کے سامنے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن عباس، ابی بن کعب، زید بن ثابت، ابو موسیٰ الاشعری، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. یہ 10 صحابہ کرام ہیں جو تفسیر کے اعتبار سے بہت مشہور ہیں کہ انہوں نے قرآن کریم کی تفسیر کی، اسی لیے ان کو صحابہ میں جو مفسرین گزرے ہیں ان میں ان کا تذکرہ ہوتا ہے، اور یہ مشہور صحابہ کرام تفسیر کی حیثیت سے ہوئے. ان 10 میں آپ دیکھیں گے کہ ابتدا میں 4 خلفائے راشدین ہیں، ابوبکر، عمر، عثمان، علی. آگے مؤلف فرماتے ہیں اما الخلفاء فاکثر من روی عنہ منہم علی بن ابی طالب. ابوبکر اللہ تعالیٰ عنہ بھی خلیفہ، عمر الخطاب اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان غنی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایسی علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ، سب نے قرآن کی تفسیر کی ہے، لیکن سب سے زیادہ جن سے تفسیر کی روایتیں مروی ہیں وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. سب سے زیادہ یعنی ان 4 خلفاء راشدین میں جن کی روایتیں تفسیر سے متعلق ملتی ہیں وہ سب سے زیادہ وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ کی تو روایتیں ہیں، اور دوسرے لوگوں نے بھی روایت کی، یعنی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روایت کی ہے، عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روایت کیا ہے تفسیر کی، اور ایسے ہی عثمان غنی اللہ تعالیٰ عنہ نے. لیکن ان 4 میں سب سے زیادہ جنہوں نے تفسیر سے متعلق روایتیں ذکر کی ہیں وہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی چوتھے خلیفہ ہیں جنہوں نے تفسیر کی سب سے زیادہ روایتیں جن سے کی جاتی ہیں.
والروایت عن الثلاثه نظره جدا، نظره معنی ہوتا ہے قلیل، کہتے ہیں بقیہ تین لوگوں سے تفسیر سے متعلق روایتیں بہت کم ہیں. والروایت عن الثلاثه نظره جدا، ان بقیہ تین لوگوں سے تفسیر سے متعلق روایتیں بہت کم ہیں. بقیہ تین لوگ کون؟ عمر اور عثمان. ہاں، ابوبکر، عمر اور عثمان، ان لوگوں سے بھی روایت ہے لیکن بہت کم ہے، اور علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے زیادہ ہے. وجہ کیا ہے کہ چاروں خلفائے راشدین میں سب سے زیادہ علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں تفسیر سے متعلق، اور بقیہ جو تین خلفائے راشدین ہیں ان کی روایت ان سے تفسیر سے متعلق روایتیں کم ہیں. وجہ وَكَانَ السَّبُبُ فِي ذَلِكَ تَقَدُّمُ وَفَاتِهِمْ، اس کی وجہ ہے کہ ان لوگوں کے انتقال ان سے پہلے ہوا تھا. اب دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک موجود رہے صحابہ اکرام اپنی جانب سے تفسیر نہیں کیا کرتے تھے، اور خاص طور سے خلفاء راشدین ان تمام چیزوں سے بہت بچتے تھے. اب اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد 2 سال تک ابو بکر صدیق اللہ تعالیٰ عنہ باحیات رہے، بس اب اس میں اس وجہ سے اتنا موقع نہیں ملا قرآن کی تفسیر کرنے کا، اور پھر حکومت چلا رہے تھے، خلافت آپ کے ہاتھ میں تھی، مسلمانوں کے دوسرے امور تھے، ان تمام چیزوں پر ان کی نظر رہا کرتی تھی، تو اس کا موقع کم ملا. اس کے بعد عمر بن الخطاب اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے، تو وہ بھی خلافت ہی میں مصروف رہے، اس طرح کا علمی کام ان سے بہت کم مروی ہوتا رہا. اس کے بعد عثمان غنی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے، اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے، گویا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد اور اپنی خلافت کے درمیان تقریباً آپ کو 26 سال مل جاتا ہے، 25-26 سال مل جاتا ہے. اس لیے ان کے پاس وقت زیادہ ملا، اس لیے تفسیر کی روایتیں بھی ان کے متعلق سے زیادہ رہیں. بقیہ اور خلفاء راشدین کو نبی کے انتقال کے بعد اتنا وقت نہیں ملا قرآن کی تفسیر کا، جس کی بنیاد پر ان سے روایتیں کم ہیں. تو بہرحال یہ سبب ہے کہ خلفاء راشدین نے تمام لوگوں نے تفسیر سے متعلق روایتیں ذکر کی ہیں، تفسیر کیا ہے انہوں نے، لیکن ابتدا کے جو تین خلفاء ہیں ان کی روایتیں کم ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا انتقال پہلے ہو گیا تھا اور علی اللہ تعالیٰ کا انتقال ان کے مقابلے میں بعد میں ہوا ہے، اس بنیاد پر ان کی روایتیں زیادہ ہیں. کہتے ہیں وَهُنَاكَ مَنْ تَكَلَّمَ فِي التَّفْسِيرِ مِنَ الصَّحَابَةِ غَيْرَ هَؤُلَاءِ، کہتے ہیں یہاں پر ان لوگوں کے علاوہ کچھ اور لوگ ہیں جنہوں نے تفسیر سے متعلق گفتگو کی ہے، اور وہ صحابہ کرام. وَهُنَاكَ مَنْ تَكَلَّمَ فِي التَّفْسِيرِ مِنَ الصَّحَابَةِ غَيْرَ هَؤُلَاءِ، ان لوگوں کے علاوہ، کن لوگوں کے علاوہ؟ ابتدا میں جو 10 ذکر کیے گئے ان کے علاوہ اور بھی کچھ صحابہ کرام ہیں جنہوں نے تفسیر سے متعلق گفتگو کی ہے. منہم، ان میں سے چند ایک، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو ہریرہ، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عمرو، عائشہ اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. یہ 5 ہیں جن کی تفسیر سے متعلق، ان 10 کے علاوہ یہ 5 ہیں تفسیر سے متعلق ان کی روایتیں ملتی ہیں. غیر انما نقل عنہ فی التفسیر قلیل، مگر ان 5 سے جو روایتیں ملتی ہیں بہت کم ہیں، بہت کم ہیں. وہ 10 سب سے اعلیٰ ہوئے ابتدا میں ذکر کیا گیا، اور ان میں بھی حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ مرویات ہیں، اور ان کے بعد یہ 5 لوگ اور ہیں جنہوں نے تفسیر سے متعلق روایتیں ذکر کی ہیں، البتہ بہت کم روایتیں ہیں. یہاں ایک چیز میں بتاؤں، جو مکثرین روایہ بولتے ہیں کہ جن کی روایتیں بہت زیادہ ہیں، جن کی روایتیں بہت زیادہ ہیں عام طور پر، جیسے ابو ہریرہ اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں سب سے زیادہ ہیں، اما عائشہ اللہ تعالیٰ عنہ کی روایتیں زیادہ ہیں، ایسے ہی عبداللہ بن عمر ہیں، عبداللہ بن انس بن مالک ہیں، ان لوگوں کی روایتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن یہ گفتگو کس چیز سے متعلق ہو رہی ہے؟ تفسیر کے متعلق روایتیں بہت کم ہیں ان سے. ورنہ عام احکام میں، دوسرے مسائل میں، کتاب الحج ہوا، کتاب الصلاح ہوا، کتاب الصوم ہوا، ایسے ہی دوسری کتاب الزکات، ایسے دوسرے مسائل میں بہت زیادہ روایتیں ان سے ہیں، لیکن تفسیر سے متعلق ان کی روایتیں کم ہیں، اور ان کا نمبر ان 10 صحابہ اکرام کے بعد آتا ہے، اور ان سے یہ ذکر کیا جا رہا ہے غیر انما نقل عنہ فی التفسیر
قلیل، مگر ان پانچوں سے تفسیر سے متعلق جو روایتیں نقل کی جاتی ہیں وہ قلیل، بہت کم. اب اس کے بعد کہتے ہیں وفیما یلی نعرف بثلاثة من اشهر المفسرین المكثرین من الصحابة، کہتے ہیں ذیل میں، وفیما یلی ذیل میں نیچے، نعرف بثلاثة، ہم تعارف کرائیں گے، بثلاثة من اشهر المفسرین المكثرین من الصحابة، صحابہ میں سے تین ایسے مفسرین کا جن سے کثرت سے روایتیں تفسیر سے متعلق آئی ہیں. یہ گیارہ دس اور پانچ پندرہ کا ذکر کیا گیا. مؤلف کہتے ہیں ان پندرہ میں سے کسی تین کا جو مفسرین کی حیثیت سے، مفسر کی حیثیت سے مشہور ہیں اور تفسیر سے متعلق ان کی روایتیں اوروں کے مقابلے میں زیادہ ہیں، ان پندرہ میں سے تین کا تذکرہ تعارف ہم کرانے جا رہے ہیں کہ ہم کو پتہ چلے کہ یہ جو مفسرین صحابہ اکرام ہیں ان کا کیا مقام و مرتبہ تھا تفسیر سے متعلق، اور آپس میں صحابہ اکرام تفسیر کے حوالے سے ایک دوسرے پر کس قدر اعتماد کیا کرتے تھے، ان کا کیا درجہ ہے، یہ چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں. تو صرف تین کا تعارف یہ کرائیں گے، باقی اور لوگوں کا نہیں. نمبر ایک، علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ، جو ان دس میں شمار ان کا ہوتا ہے جو سب سے زیادہ مشہور مفسرین ہیں اور خلفاء راشدین میں سب سے زیادہ ان سے روایتیں منقول ہیں. اب یہاں پر علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق بہت ساری چیزیں ہمیں پہلے سے معلوم ہیں، یہ اختصار کے ساتھ گفتگو ہوگی ان کے بارے میں، اور زیادہ فوکس تفسیر سے متعلق کی جائے گی، ان کے حیات زندگی، حیات سوان حیات سے متعلق کہ ان کی سیرت کیسی، اس سے متعلق گفتگو نہیں ہوگی. یہاں جو گفتگو ہوگی تھوڑا سا ان کے حالات پر روشنی ڈالنے کے بعد تفسیر میں ان کا کیا مقام تھا اس پر روشنی ڈالیں گے. نمبر ایک، علی بن ابی طالب اللہ تعالی عنہ، ترجمتہ، ترجمہ مطلب ان کی سوانح، ان کا تعارف، ترجمہ ان کا تعارف، ہوا علی بن ابی طالب بن ہاشم بن عبد مناف القرشی الہاشمی، ان کا نام علی اور ان کا جو سلسلہ نسب ہے علی بن ابی طالب بن ہاشم بن عبد مناف القرشی الہاشمی، قریش سے تعلق ہے اس اعتبار سے قرشی کہلائے، اور ہاشمی بنو ہاشم سے تعلق ہے اس لیے ہاشمی، تو یہ ان کا سلسلہ نسب ہے. ابن عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسرا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے، یعنی کیا ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے، چچزاد بھائی، کزین بولیے. اور ایسے ہی وزوج ابنته فاطمۃ رضی اللہ تعالی عنہ، اور دوسری چیز یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے شوہر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر. اول من آمن به من قرابته، یہ تیسری خصوصیت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت داروں میں سے، رشتہ داروں میں سے سب سے پہلے جو ایمان لائے وہ یہ. آپ جانتے ہیں کہ ابتدا میں چند لوگ اسلام قبول کیے تھے، عورتوں میں اما خدیجہ، دوستوں مردوں میں ابوبکر صدیق اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایسے ہی بچوں میں تذکرہ کیا جاتا ہے حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور غلام میں حضرت زید بن حارثہ، زید بن حارثہ، یہ چار لوگ ہیں. ان میں جو قرابت دار ہیں یعنی جو خاندان کے ہیں وہ صرف حضرت علی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اسی لیے اول من آمن به، سب سے پہلے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، من قرابته، آپ کے قرابت داروں میں سے یعنی خاندان میں سے، وہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اشتہر باسمہ وبکنیتہ، آپ اپنے نام سے بھی مشہور ہیں اور اپنی کنیت سے بھی مشہور ہیں. آپ کا نام کیا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس سے معروف ہیں. ایسی کنیت سے بھی، کنیت کے بارے میں نے شروع میں بتلایا تھا کنیت کس کو کہتے، گزشتہ سال بھی کنیت، تو اپنی کنیت سے بھی مشہور ہیں ابو الحسن و ابو تراب، ابو الحسن و ابو تراب. ابو الحسن اس وجہ سے کہ آپ کے بیٹے کا نام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس لیے ابو الحسن. ابو تراب کا ایک واقعہ ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کنیت آپ کو دی تھی، کہ ایک موقع پر کسی وجہ سے گھر میں انمن ہوئی
اور جا کر کے مسجد میں لیٹ گئے اور اس حالت میں کہ ان کے جسم کے نیچے کوئی چیز بچھی ہوئی نہیں تھی جس سے مٹی ان کے جسم پہ لگی ہوئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر گئے، پتہ چلا کہ حضرت علی ناراض ہیں، تو پوچھا کہاں ہے، تو ڈھونڈتے ہوئے آپ مسجد میں پہنچے، دیکھا لیٹے ہوئے ہیں تو ان کے پیٹھ پہ مٹی لگی ہوئی تھی۔ تو آپ نے فرمایا یا ابا تراب قم یا ابا تراب، اے مٹی کے باپ اٹھیے۔ تو بہرحال اس دن سے ان کے کنیت ابو تراب بھی پڑ گئی، حالانکہ تراب ان کے بچوں میں سے کسی کا نام نہیں تھا۔ تو یہ دو کنیت ہے، نام علی ہے اور کنیت ابو الحسن اور ابو تراب۔ وہو احد العشرۃ المبشرین بالجنہ، یہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں، ان 10 خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ایک ہی مجلس میں۔ بہت سارے صحابہ کرام ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے مختلف مواقع سے، لیکن 10 ایسے صحابہ کرام ہیں جن کو آپ نے ایک ہی مجلس میں جنت کی بشارت دی ہے کہ اب ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، ایسے ہی طلحہ۔ تو 10 صحابہ کرام ہیں جن کو عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، ان میں سے ایک یہ بھی ہیں، گویا کہ یہ جنتی ہیں۔ اور ایک تو صحابی ہونے کی حیثیت سے، دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں ان کو بشارت دے دی ہے۔ تو یہ ان کے متعلق کو ان کی فضیلت ہے، ان کی فضیلت ایک تو نبی سے رشتہ ان کا کہ نبی کے چچزاد بھائی ہیں، نبی کے داماد ہیں، سب سے پہلے نبی پر ایمان لانے والے خاندان میں یہ ہیں، اور اسی طریقے سے عشرہ مبشرہ میں سے ان کا میں سے ایک ہیں۔ ولد قبل بعثۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعشر سنین، یہ پیدا ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، یعنی آپ کو نبی بنائے جانے سے پہلے آپ یہ پیدا ہوئے۔ بعشر سنین، کتنے سال پہلے پیدا ہوئے؟ جی 10 سال پہلے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملتی ہے، اور نبوت ملنے سے 10 سال پہلے یہ پیدا ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنے چھوٹے تھے؟ 30 سال چھوٹے تھے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے وتربی فی حجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی تربیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ہوئی، مراد کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں ہوئی۔ کیوں؟ حضرت ابو طالب، آپ کے چچا ابو طالب کے اور بھی اولاد تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر حضرت علی کو اپنے لیے منتخب کر لیا تھا تاکہ ان پر کچھ بوجھ کم ہو جائے، چچا پر بوجھ کم ہو جائے۔ حضرت علی کی پرورش پھر آپ نے کہ یہی ہے کہ اللہ کے نبی کی گود میں پرورش ہوئی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی میں ان کی پرورش ہوئی۔ وشہید معہ المشاہد کلہا، اور یہ آپ کے ساتھ موجود رہے، شہیدہ حاضر رہے، المشاہد کلہا تمام مشاہد، یعنی تمام جنگوں کے اندر جتنے غزوات ہوئے، جہاں جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے وہاں وہاں علی بن ابی طالب اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ کے ساتھ جنگ میں شریک رہے۔ بدر کا موقع ہو، احد کا موقع ہو، خندق کا موقع ہو، فتح مکہ ہو، جتنے بھی ہیں، ہر مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں شریک رہے۔ یہ بڑی فضیلت کی بات ہے، صحابہ کرام میں سے خاص طور سے اس کو ذکر کیا جاتا ہے کہ کتنے غزوات میں شریک رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنی جنگوں میں شریک رہے۔ تو ان کا معاملہ ہے کہ تمام جنگوں میں شریک رہے، الا غزوہ تبوک، سوائے غزوہ تبوک کے، کہ غزوہ تبوک میں آپ شرکت نہیں کر سکے، اور اس کی وجہ تھی ایک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ آپ شریک نہ ہوں۔ وجہ کیا تھی؟ فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم خَلَّفَهُ عَلَىٰ أَهْلِهِ، وہ کیا ہوا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے گھر والوں پر جانشین بنا دیا تھا کہ اب ہم نہیں رہیں گے، میری عدم موجودگی میں آپ اپنے اہل کو دیکھیے، ہمارے گھر والوں کو دیکھیے۔ یہ اس پر راضی نہیں تھے، ان کا کہنا تھا نہیں ہم کو چلنا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات فرمائی جس کے بعد یہ راضی ہو گئے، تو وہ بات کیا ہے؟ وقال له، آپ نے ان سے فرمایا، الا ترضى، کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو، ان تكون مني بمنزلة هارون من موسى، کہ تم
میرے لیے ویسے ہی ہو جیسا کہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے ہارون تھے. وہ پورا پس منظر آپ کے سامنے کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن کے لیے بلا لیا تھا, کوہ طور پر بلایا تھا, وہاں اللہ نے تجلی فرمایا اور پھر جو ہے پورا پہاڑ ریزہ ریزہ ہوا, پورا واقعہ. جب جانے لگے تھے تو اپنے پیچھے حضرت ہارون اپنے بھائی ہارون کو چھوڑ کے گئے تھے کہ میری عدم موجودگی میں اس امت کو تم سنبھالنا. اور ہارون نبی تھے, ہارون نبی تھے علیہ الصلوۃ والسلام, تو گویا کہ دونوں کا مقام پوری قوم میں کسی کو ترجیح نہیں حاصل تھی. کسی کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اجازت نہیں دیا تھا, دیا تو کس کو؟ ہارون علیہ السلام کو, ہے نا؟ اور بھی لوگ رہے ہوں گے لیکن ہارون کو. اسی طریقے سے پوری قوم میں آپ کا مقام یہ ہے کہ میری عدم موجودگی میں آپ یہاں ٹھہریں, لیکن آپ نے فرمایا الا انہ لا نبی بعدی, مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا. وہاں وہ یہ نہ سمجھے کہ نبی کے بعد, جیسے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہارون نبی ہو گئے تھے لہذا میں مثال دے رہا ہوں, تو کوئی یہ سمجھے کہ حضرت علی بھی نبی تھے, تو نہیں, اس کی آپ نے تردید کر دی. تو یہ فضیلت کی بات ہے ان کے لیے. اس بنیاد پر علی رضی اللہ تعالی عنہ غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہوئے اور راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے میں ٹھہر جاتا ہوں. اس وجہ سے شریک نہیں ہو سکے, ورنہ تمام غزوات میں وہ شریک رہے. اللہ رب العالمین ہمیں علم حاصل کرنے والا اور اسی طریقے سلف کے متعلق جانکاری حاصل کرنے والا اور ان کے منحج پر دین کو سمجھنے والا, دین کی نشو و نشاط کرنے والا بنائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.